अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हमने 1.5 साल में बहुत कुछ सीखा है। वजीर खारजा कहते हैं अपने मुफादात के हुसूल के लिए दुनिया बड़ी मार्केट्स की जानिब देख रही है। हुकूमत और काफ लीग के दरमियान मामला तय पा गए। पंजाब के मामलात पर वजीर आला और गवर्नर अमल दरामद करवाने के पाबंद होंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी 13 फरवरी को नैब रावलपिंडी में तलब। बिलावल भुट्टो को ग्रुप कंपनी का 2008 से 2019 तक का तमाम रिकॉर्ड लाने की हिदायत की गई है। अदालत ने सागदार की रिहाइशगाह को पनाहगाह में बदलने के खिलाफ हुक्म इम्तना जारी कर दिया। हाई कोर्ट ने सूबाई हुकूमत से 10 रोज में जवाब तलब कर लिया। सियासी मुखालिफिन के घरों पर कब्जे अफसोसनाक और मनफी रिवायत है। शहबाज शरीफ कहते हैं ऊंचे हथकंडों से उनकी खदमात को झुटलाया नहीं जा सकता। मुल्की तमाम निज़ाम सूद पर चल रहा है। सिराजुल हक कहते हैं जब तक सूदी निज़ाम का खात्मा ना होगा ये मुल्क कभी तरक्की नहीं कर सकता। सियासी जमातों के असासों की तफसीलात जारी। PTI अमीर तरीन जमात, शेख रशीद की अवामी मुस्लिम लीग गरीब तरीन सियासी जमातों में शामिल। रावलपिंडी टेस्ट में पाकिस्तान ने बांग्लादेश को इनिंग और 44 रन से शिकस्त दे दी। दूसरी इनिंग में बांग्लादेश सिर्फ 168 रन पर ही ढेर हो गई। साबका बीवी को रकम देने के बजाय शौहर ने $7 लाख जला दिए। अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर 55 साला शख्स 30 रोज के लिए जेल भेज दिया गया। सुपर बॉल इवेंट के फाते का शानदार इस्तकबाल। लॉरेन टार्डेव कहते हैं कि मैं अपनी फतूहात के लिए मद्दाहों के ताउन पर मशकूर हूँ। मुख्तसर दौराने की फिल्म अखवान 92वीं एकेडमी अवार्ड के लिए बराह रास्त सेक्शन शॉर्ट फिल्म के जुमरे में नामजद कर ली गई। फिल्म में अखवान में एक त्यूनिस के चरवाहे की कहानी सुनाई गई है। असासा की तमाम मरकजी तालीमी यूनियनों का रवां हफ्ते हड़ताल का ऐलान। तवक्को है कि रवां हफ्ते ओंटारियो के तमाम स्कूलों में तालीम और तदरीस का निज़ाम मुअत्तल रहेगा। शाम में इत्तेहादी अफवाज की कार्रवाई में बच्चों समेत 20 शहरी हलाक। मरकजी शहरा का कंट्रोल हासिल करने के लिए जंगजुओं की जानिब से सख्त मज़ाहमत का सामना रहा। अमेरिका में जेट तैयारा गिरकर तबाह, खातून समेत 4 अफराद हलाक। तैयारा मौसम की खराबी के बायस जंगलाती इलाके में दरख्तों से टकरा कर तबाह हुआ। कोरोना वायरस चीन में हलाकतें 800 से तजावुज कर गईं। कोरोना वायरस ने 2003 में सारस वायरस से होने वाली 774 हलाकतों के रिकॉर्ड को भी उबूर कर लिया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि हमने 1.5 साल में बहुत कुछ सीखा है और मौजूदा हुकूमत ने $10 अरब के कर्जे वापस किए हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कराची में ताजिर और सरमायाकार बरादरी से खिताब के दौरान शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि खारजा अमूर में अहलियत के लिए मौशी इस्तेकाम जरूरी है। हाथ फैलाने वाले की तरफ तवज्जो नहीं दी जाती। दुनिया की सोच का अंदाजा बदलता जा रहा है। दुनिया अपनी खारजा पॉलिसी को मौशी मुफादात के साथ जोड़ रही है। अपने मुफादात के हुसूल के लिए दुनिया बड़ी मार्केट्स की जानिब देख रही है। ये ममालिक इंसानी हुकूक और अखलाकियात की बातें तो करते हैं लेकिन अमली इक़दाम नहीं किए जाते। भारत एक बहुत बड़ी तिजारती मंडी है, इसलिए मईशत के पेश नज़र बहुत से ममालिक ने भारत के साथ ताल्लुकात बढ़ाए। वजीर खारजा ने कहा कि भारतीय इक़दामात के बायस कश्मीर में 6 माह में लाखों अफराद बेरोजगार हुए। मोदी के इक़दामात के बायस भारत को मौशी तौर पर नुकसान हुआ है और पूरा भारत सरापा एहतजाज है जिसके बायस भारत गैर मुस्तहकम हो रहा है। पाकिस्तान ने भारतीय सूरत हाल के पेश नज़र अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को कई खत लिखे। अंदरूनी मामला से तवज्जो हटाने के लिए भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। उस पर जो सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट और NRC के जो इक़दामात हैं और उसकी वजह से पूरे हिंदुस्तान में जो एक एहतजाजी कैफियत पैदा हुई है वो भी वजह हो सकती है, लेकिन उनका जो माशी
جو بدحالی کی طرف آج ملک ان کا بڑھ رہا ہے وہ ایک وجہ بھی ہے. اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے بحیثیت وزیر خارجہ میں نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو اور میں نے سلامتی کونسل کے صدر کو ایک نہیں 7 خط لکھے ہیں, اور ان 7 خطوط میں نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ مجھے خدشہ ہے, مجھے ڈر ہے کہ وہ اپنی اندرونی مشکلات سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ پھر کوئی پلوامہ جیسا ناٹک نہ رچائے اور کوئی فالس فلیگ آپریشن کے ذریعے پاکستان کو نشانہ نہ بنائے. یہ خدشہ ہے اور اس خدشے سے ہمیں غافل نہیں رہنا. شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ کیسے آگے بڑھیں. ہم نے 1.5 سال میں بہت کچھ سیکھا ہے اور موجودہ حکومت نے $10 ارب کے قرض واپس کیے ہیں. پاکستان جو کپاس برآمد کرتا تھا آج درآمد کر رہا ہے. ہماری حکومت کو 1.5 سال ہو گیا ہے اور ہم نے اس 1.5 سال میں بہت کچھ سیکھا ہے. 1.5 سال قبل ہر ماہ $500 ملین کم ہو رہے تھے, لیکن اب زر مبادلہ ذخائر میں اضافہ ہو رہا ہے اور اب یہ $13 ارب ہو گئے ہیں. موجودہ حکومت نے $10 ارب کے قرض واپس کیے ہیں. موجودہ حکومت نے باغ ڈور سنبھالی تو آپ کے فوریکس ریزروز کی جو سطح ہے وہ $7 بلین تک گر چکی تھی, جو اللہ کے فضل و کرم سے $10 بلین کی ڈیٹ سروسنگ کے بعد $10 بلین کی ڈیٹ سروسنگ ہوئی ہے. اور یہ $10 بلین کی معمولی ہماری معیشت کے حجم کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی یہ معمولی رقم نہیں ہے. اس کے بعد آج اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے فوریکس ریزروز ڈپلیٹ ہونا ختم ہو گئے اور آپ ان میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے. ویلیو ایڈ کر کے ٹیکسٹائلز میں بہت سے تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv. کچھ بات کر لیتے ہیں حکومت اور پنجاب میں اس کی ناراض اتحادی جماعت مسلم لیگ کاف کے درمیان معاملات دوبارہ طے پا گئے. مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں. لاہور میں حکومتی مذاکراتی ٹیم نے اپنی اتحادی جماعت مسلم لیگ کاف کے رہنماؤں سے ملاقات کی, جس میں پنجاب کی کمیٹی کے ارکان گورنر پنجاب چودھری سرور, وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار, شفقت محمود کے علاوہ وفاقی وزراء پرویز خٹک اور اسد عمر خصوصی طور پر شریک ہوئے. مسلم لیگ کاف کی جانب سے اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی, چودھری مونس الہی, کامل علی آغا اور طارق بشیر چیمہ شریک ہوئے. ملاقات میں حکومتی کمیٹی اور مسلم لیگ کاف کی قیادت اتحاد کے امور پر بات چیت ہوئی. ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی نے کہا حکومتی کمیٹی سے کھل کر ہر ایشو پر بات ہوئی اور معاملات سیٹل ہوئے ہیں. عمران خان کی قیادت میں ملک میں تبدیلی آئی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ تبدیلی کے ثمرات نچلی سطح تک آئیں. عمران خان کی قیادت, نیت اور کوشش پر کوئی شک نہیں. طریقہ کار بہتر بنانے کے لیے سب مل کر کوششیں کریں گے. چاہتے ہیں آئندہ انتخابات میں بھی پی ٹی آئی سے اتحاد قائم رہے. اس موقع پر پرویز خٹک نے کہا کہ کاف لیگ اور MQM سمیت تمام اتحادی ہمارے ساتھ ہیں. ہم یہاں غلط فہمیاں دور کرنے آئے تھے. کوئی اتحادی ہمیں نہیں چھوڑ رہا. مسائل تو گھروں میں بھی ہوتے ہیں. لوگوں نے چھوٹی چھوٹی باتوں پر غلط فہمیاں بنا دیں. آئندہ بھی رابطے میں رہیں گے اور مل جل کر معاملات حل کریں گے. تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv. کچھ بات کر لیتے ہیں قومی احتساب بیورو نیب نے JV اوپل کیس میں 13 فروری کو چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو طلب کر لیا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. نیب ذرائع کے مطابق پی پی چیئرمین بلاول کو زرداری گروپ کمپنی کا 2008 سے 2019 تک کا تمام ریکارڈ لانے کی ہدایت کی گئی ہے. نیب کی جانب سے بلاول بھٹو سے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی لسٹ بھی طلب کی گئی ہے. دوسری جانب رہنما پیپلز پارٹی شیری رحمان نے بلاول بھٹو کی نیب طلبی کے نوٹس پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ نوٹس بلاول بھٹو کے مارچ میں احتجاج کے اعلان کا رد عمل ہے. شیری رحمان کا کہنا تھا کہ جیسے ہی بلاول بھٹو حکومت کے خلاف کوئی اعلان کرتے ہیں نیب نوٹس بھیج
دیتا ہے۔ حکومت نیب کی ڈوریں ہلا کر سیاسی مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے۔ پی پی رہنما نے کہا کہ بلاول بھٹو ملک کے بہادر لیڈر ہیں، وہ اونچے ہتھ کنڈوں سے ڈرنے والے نہیں، نیب کے پیچھے چھپنے سے عمران خان بچ نہیں سکتے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ لاہور سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں، لاہور ہائی کورٹ نے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی رہائش گاہ کو پناہ گاہ میں بدلنے کے خلاف حکم امتناع جاری کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ میں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما اسحاق ڈار کی رہائش گاہ کو پناہ گاہ میں تبدیل کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس شاہد بلال حسن نے اسحاق ڈار کی تبسم ڈار کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کی جانب سے کہا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہائش گاہ کی نیلامی کے خلاف حکم امتناعی جاری کر رکھا ہے، لیکن حکومت پنجاب نے گھر کو غیر قانونی طور پر پناہ گاہ میں تبدیل کیا۔ پنجاب حکومت خلاف آئین اور خلاف قانون اقدام ہے۔ پنجاب حکومت نے ہائی کورٹ کے حکم کی بھی خلاف ورزی کی ہے۔ درخواست گزار نے کہا کہ حکومت لیگی رہنماؤں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے۔ عدالت حکومت پنجاب کے اقدام کو قلعدم قرار دے۔ بعد ازاں عدالت نے اسحاق ڈار کے گھر کو پناہ گاہ میں تبدیل کرنے کے خلاف حکم امتناعی جاری کر دیا اور صوبائی حکومت سے 10 روز میں جواب طلب کر لیا۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ آگے بڑھتے ہیں، خبر شامل کر لیتے ہیں۔ آپ کو بتائیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر و قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی رہائش گاہ پر غیر قانونی قبضہ اور لنگر خانہ کھولنے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ سیاسی مخالفین کے گھروں پر قبضے افسوسناک اور منفی روایت ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ ایسی گری ہوئی حرکتوں سے اسحاق ڈار اور مسلم لیگ نون کے حوصلے پست نہیں ہوں گے۔ شہباز شریف نے کہا کہ اسحاق ڈار نے ملک اور قوم کی خدمت کی، اونچے ہتھ کنڈوں سے ان کی خدمات کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ عمران نیازی کے تکبر، ضد، ہٹ درمی اور حسد کے نتیجے میں ملک کی معیشت ڈوب رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو روٹی، روزگار اور کاروبار کے لالے پڑے ہیں، جبکہ کرپٹ، نالائق اور انتقامی حکومت سیاسی مخالفین کے خلاف انتقامی کارروائیوں میں مصروف ہے۔ واضح رہے کہ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے گولبرگ ایچ بلاک میں واقع 4 کنال 17 مرلے کے ہجویری ہاؤس کے باہر پناہ گاہ کا بورڈ لگا دیا گیا۔ ضلع انتظامیہ نے ہجویری ہاؤس کے 12 کمروں میں بیڈز لگا دیے ہیں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان سینیٹر سراج الحق کا کہنا ہے کہ یہاں تمام وسائل موجود ہیں، اس کے باوجود بھی ہم پستی کی طرف چلتے چلے جا رہے ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان سینیٹر سراج الحق کا کہنا تھا کہ حکومت وقت نے اپنے 18 ماہ کے دوران قرضے کی شرح 31,000 ارب سے بڑھا کر 41,000 ارب روپے تک پہنچا دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تمام وسائل ہونے کے بعد بھی ہم پستی کی طرف جا رہے ہیں۔ ہمارے ملک میں سب سے بڑا مسئلہ نااہلی، بدنیتی اور وسائل کی غیر منصفانہ تقسیم کا ہے۔ حکومت وقت کو مخاطب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت دعووں کے ساتھ ساتھ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بھی عملی اقدامات کرے۔ میں طلبہ کو کہتا ہوں کہ وہ سامنے آ کر اپنی صلاحیتوں سے ملک کی معاشی صورتحال بہتر کریں۔ امیر جماعت اسلامی نے وفاقی وزیر شیخ رشید پر تنقید کرتے ہوئے کہا، ریلوے کے وزیر نے نہ جانے کس خیال میں کہا کہ ریلوے کو آسمان تک لے جائیں گے، وہ ٹرین کو صرف ٹریک پر ہی رکھیں۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے ملک کی سیاسی جماعتوں کے اثاثوں کی تفصیلات جاری کر دی گئی ہیں، جس کے مطابق 125 سے زائد رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں میں صرف 82 سیاسی جماعتوں نے تفصیلات جمع کرائی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
इलेक्शन कमीशन के मुताबिक तहरीक इंसाफ के असासे 22 करोड़ 53 लाख रुपए हैं और उनके असासों में एक साल के दौरान 9 करोड़ रुपए की कमी आई। पीटीआई ने एक साल में 50 करोड़ 87 लाख रुपए से जायद अखराजात किए। दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के पास 16 करोड़ रुपए का बैंक बैलेंस है और पार्टी ने 2 करोड़ रुपए से जायद के अखराजात किए और आमदन 57 लाख हुई, जबकि मुस्लिम लीग नून के असासों की मालियत 8 करोड़ 17 लाख रुपए है। मुस्लिम लीग नून की 1 करोड़ 55 लाख रुपए आमदन और 20 करोड़ रुपए के अखराजात हुए। एमक्यूएम पाकिस्तान के पास 4 करोड़ 19 लाख के असासे हैं। एमक्यूएम ने चंदे की मद में 4 करोड़ 79 लाख रुपए इकट्ठे किए। जमात इस्लामी 90 लाख 18 हजार रुपए के असासों की मालिक है। काफ लीग के पास 4 करोड़ 99 लाख रुपए मालियत के असासे हैं। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के पास 2 लाख 31 हजार रुपए का बैंक बैलेंस है, जबकि शेख रशीद की अवामी मुस्लिम लीग गरीब तरीन सियासी जमातों में शामिल है, जिसके अकाउंट में 2.5 लाख रुपए मौजूद हैं। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। खेल के मैदान से खबर शामिल कर लेते हैं। आपको बताएं, पाकिस्तान ने बांग्लादेश को रावलपिंडी टेस्ट में 44 रन से हरा दिया। कौमी टीम ने 2 मैचों की सीरीज में 1-0 की बढ़तरी हासिल कर ली। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। दूसरी इनिंग्स में बांग्लादेश सिर्फ 168 रन पर ही ढेर हो गई। बंगाल टाइगर्स को 39 रन पर पहला नुकसान उठाना पड़ा, जबकि नसीम शाह ने सैफ हसन को 16 रन के इनफरादी स्कोर पर क्लीन बोल्ड किया। तमीम इकबाल 34 रन बनाकर यासिर शाह के हाथों LBW हुए। इस मौके पर कप्तान मोमिनुल हक ने अपनी टीम के मजमूई स्कोर को 100 रन तक पहुंचाया। ताहम नजमुल हुसैन शांतु के 38 रन पर आउट होने से तीसरे विकेट के लिए 71 रन की कीमती पार्टनरशिप खत्म हो गई। नसीम शाह ने शांतु के बाद तेजुल इस्लाम और महमूदुल्लाह को एक के बाद दीगरे आउट करके टेस्ट कैरियर की अव्वलीन हैट्रिक का जश्न मनाया। मोहम्मद मिथन को भी खाता खोलने का मौका नहीं मिला। इससे कबल पाकिस्तान ने पहली इनिंग्स में 445 रन बनाए। कौमी टीम की जानिब से बाबर आजम 143, शाह महसूद 100, हारिस सुहेल 75, असद शफीक 65 रन बनाकर नुमाया रहे। बांग्लादेश की जानिब से अबू जावेद, रोबेल हुसैन ने 3-3 खिलाड़ियों को आउट किया। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, मगर इस ब्रेक के बाद।